शोहर का जनाजा घर पर पड़ा था कि सास ने मुझे धक्के देकर घर से निकाल दिया। मैं रोती हुई जा रही थी कि अचानक मेरी नज़र एक औरत पर पड़ी जो गोद में बच्चा उठाए चला रही थी। कोई मेरी मदद करे वरना बच्चा मर जाएगा। मेरे पास इस वक्त सिर्फ 1000 का एक नोट था जो मैंने इसे दे दिया। वो बहुत खुश हुई और मुझे दुआ देकर बोली, बेटी वापस अपने घर जा, तुझे ऐसी खुशी मिलेगी जो कभी किसी औरत को ना मिली हो। मैं हैरान हुई, भला मुझे क्या मिल सकता है। यूं ही तजस्सुस में वापस ससुराल चली गई, मगर जैसे ही नज़र शोहर के जनाजे पर पड़ी तो सर पर आसमान टूट पड़ा। मेरा शोहर आज काम से जल्दी घर वापस आ गया था। मैंने इसे कहा कि तुम नहा लो, मैं खाना लगाती हूँ। मैं और मेरी सास खाना खा चुकी थी, सिर्फ मेरा शोहर ही बचा था। मैं जल्दी से किचन में गई, फ्रिज खोला तो दोपहर का बच्चा सालन पड़ा हुआ था। मैंने जल्दी से निकाल कर वो गर्म किया और साथ में ताज़ा रोटियां भी बना दी। इसके बाद मैंने चूल्हे पर चाय का पानी चढ़ाया, क्योंकि हम सब की आदत थी कि खाने के फौरन बाद चाय पीते थे। मैं खाना लेकर बाहर आ गई। मेरा शोहर और सास तख्त पोश पर बैठे हुए थे। मैंने खाना लाकर शोहर के सामने रखा। वो खाना खाने लगा। हम तीनों के दरमियान खामोशी छाई हुई थी, जबकि मेरी सास के चेहरे पर एक पुरस्कार मुस्कुराहट थी जो मुझे कुछ गलत होने का संदेशा दे रही थी। लेकिन मैंने अपने इस ख्याल को झटक दिया। मैं नहीं जानती थी कि मेरी ज़िंदगी में कौन सा तूफान आने वाला है। मैं उठकर किचन में गई, देखा तो चाय उबल चुकी थी। मैंने चाय कप में डाली और ट्रे उठाकर बाहर की जानिब बढ़ी, लेकिन आगे का मंजर देखकर मेरे औसान खता हो गए। मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने मेरी जान निकाल दी हो। मेरा शोहर तख्त पोश पर आड़ा तिरछा पड़ा हुआ था और ज़ोर ज़ोर से अपना सीना मसल रहा था। मेरी सास इसके हाथ पैर मल रही थी और साथ ही साथ कह रही थी, क्या हुआ नज़ीर, तुझे क्या हुआ, कुछ तो बता। मेरी सास ऊंची ऊंची रो रही थी। मैं भागकर अपने शोहर के पास पहुंची। अगले ही लम्हे मेरी चीख बेसाख्ता बुलंद हो गई। मेरे शोहर का सारा जिस्म नीला पड़ रहा था और इसके मुंह से सफ़ेद झाग बह रही थी। वो अपना गला पकड़कर बिन मछली की पानी की तरह तड़प रहा था। इससे पहले कि मैं कुछ समझती और किसी को मदद के लिए बुला, अचानक मेरे शोहर का जिस्म साकत हो गया। इसकी आंखों की पतलियां बेजान हो गई। 2 मिनट में मेरी दुनिया वीरान हो चुकी थी। मेरा शोहर मुझे और अपनी माँ को बेसहारा छोड़कर दुनिया से जा चुका था। इस तरह अचानक मौत ने मुझे हिला के रख दिया। मैं बिल्कुल खाली हाथ रह गई थी। इसके अलावा मेरा कोई आगे पीछे न था। हमारे घर का शोर सुनकर पड़ोसी और मोहल्लेदार भी हमारे घर आ चुके थे और आगे का मंजर देखकर वो भी हैरत से पत्थर बने खड़े थे। अचानक मुझे अपने इर्द गिर्द घुटन का एहसास हुआ और मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। मुझे अपने आसपास की सारी चीज़ें चक्कर आती हुई महसूस हुई। मैंने दीवार का सहारा लेना चाहा, लेकिन सब बेसुध। अगले ही पल में अपने सारे वजन के साथ ज़मीन बोस हो गई। जब मुझे होश आया तो मैंने खुद को अपने कमरे में पाया। मेरा सर अभी तक भारी था। मैंने नासमझी से इधर उधर देखा। अगले ही पल मेरे शोहर का साकत वजूद मेरी नज़रों के सामने आया। मैं जल्दी से उठकर बाहर भाग गई। सुबह हो चुकी थी। मैं पूरी रात बेहोश रही। मैं भागकर पहुंची तो देखा मेरे शोहर का जनाजा सैन में पड़ा है और मेरी सास इसकी चारपाई से लग कर बैठी हुई है। इसकी आंखें देखकर लगता था जैसे वो पूरी रात रोती रही हो। जवान बेटे का गम था। आखिर एक माँ और क्या करती। क्या मैं जैसे ही जनाजे के पास पहुंची तो मोहल्ले की औरतें मुझे देखकर एक दूसरे से कहने लगी कि लो देखो, हो गई महारानी की सुबह, कैसी बेशर्म लड़की है। शोहर का जनाजा पड़ा है और ये अपनी नींदें पूरी कर रही है। अरे कुछ तो हजा करो। तुम्हारी बूढ़ी सास कल शाम से चरपाई से लगकर बैठी है, पानी का एक घूंट तक नहीं पिया। इसने फिर भी इसको तुम्हारा ख्याल रहा कि तुम्हें ना उठाया जाए, तुम्हारी तबीयत खराब हो जाएगी। इस हाल में भी इसे तुम्हारा ख्याल है और तुम हो के अपने शोहर की जान से मारती हो और फिर बेशर्मी से अपने घर में रहकर अपनी नींदें भी पूरी करती हो। अरे तुम्हें तो शर्म से डूब के मर जाना चाहिए। कैसी ढिठाई से हमारे सामने खड़ी हो। मैं हैरत से इनकी बातें सुन रही थी। वो कितने सफाकी से सारा इल्ज़ाम मुझ पर डाल रही थी। मैं इनकी बातें समझने की कोशिश कर रही थी। फिर मैंने सर झटका और अपने शोहर के जनाजे की तरफ बढ़ी। अभी मैं चारपाई की तरफ बढ़ी ही थी कि एकदम मुझे अपने बालों में खिंचाव महसूस हुआ, जैसे किसी ने बहुत बेदर्दी से मेरे बाल मुट्ठी में जकड़कर अपनी तरफ खींचा हो। मैंने जैसे ही पीछे मुड़कर देखा तो मेरी सास मेरे बाल मुट्ठी में जकड़े खड़ी थी। इसने मुझे किसी अछूत की तरह खुद से दूर फेंका। मैं जाकर दरवाजे के पास गिरी तो दोबारा उठकर चारपाई की तरफ जाने लगी तो मेरी सास ने मुझे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ मोड़ा। इनके अगले अमल ने मेरे 14 तबक रोशन कर दिए। उन्होंने अपनी पूरी कुव्वत लगाकर मेरे मुंह पे दरपे कहीं थप्पड़ मारे। मेरा मुंह लाल हो गया, गाल सूज के और होंठ का किनारा फट गया
और इससे खून बहने लगा। मैं इनके इस अमल पर शशदर खड़ी रह गई। अभी मैं इस झटके से संभल ही ना पाई थी कि इनकी बात ने मेरे पैरों तले ज़मीन खींच ली। वो कह रही थी कि मेरी नज़रों के सामने से दूर हो जाओ, तुम कातिल हो मेरे बेटे की, तुमने मेरे बेटे को मार दिया, इसकी जान ले ली। जब से मेरे बेटे की ज़िंदगी में आई हो, इसकी ज़िंदगी जहन्नम बन गई है। फिर भी तेरे कलेजे में ठंडक नहीं पड़ी जो तूने इसकी जान ले ली। मैंने इनके आगे हाथ जोड़ दिए और कहा कि मैंने कुछ नहीं किया, मैंने इनकी जान नहीं ली, मैं ऐसा क्यों करूँगी। वो मेरे शोहर थे, प्लीज़ मुझे इनके पास जाने दे, ऐसा ना करें। लेकिन मेरी सास पर मेरी किसी फरियाद का असर ना हुआ। उन्होंने मुझे बाजू से पकड़ा और दरवाजे के पास ले गई और दरवाज़ा खोलकर मुझे घर से बाहर धक्का दिया। मेरे ऊपर जुल्मतों के पहाड़ टूट पड़े थे। एक शोहर से जुदाई और दूसरा घर से बेघर कर दी गई थी। मैं दरवाजे के साथ लगकर खड़ी हो गई। मैं काफ़ी देर दरवाज़ा खटखटाती रही, लेकिन अंदर वाले सारे ही पत्थर दिल हो गए थे। मैं टूटे हुए दिल के साथ रोड पे चलने लगी। मेरा और कोई ठिकाना नहीं था। जाती तो किधर जाती। अचानक मुझे एक औरत की आवाज़ सुनाई दी। वो कह रही थी, अल्लाह के नाम पर कोई मेरी मदद कर दो, मेरा बच्चा 2 दिन से भूखा है, कोई तो मेरी मदद कर दे, मुझ पे रहम करे। मैंने अपने हाथ में मौजूद नोट की तरफ देखा। मेरे पास सिर्फ 1000 का नोट था। मैंने वो नोट इस औरत को दिया। इसकी गोद में एक छोटा बच्चा था जो रो रहा था। शायद इसको बहुत भूख लगी थी। इस औरत ने तशक्कर अमेज़ नज़रों से मेरी तरफ देखा और कहा, बेटी कहाँ जा रही है और रो क्यों रही है? क्या तुम भी दुखी हो? मैंने इसकी बात पर चौंक कर इधर उधर देखा। मैं बेध्यानी से अपने घर से बहुत दूर निकल आई थी। इस औरत ने कहा, अल्लाह तेरा भला करे, तेरी सारी मुश्किलें आसान करे, तू सदा सुखी रहे, ऐसे सड़क पे ना जा, फिर जा अपने घर चली जा। मैंने कहा, मेरा कोई घर नहीं, मैं बेआसरा हूँ। इसने कहा, तू बेआसरा नहीं, तू बहुत भूली है, जा अपने घर चली जा, तेरा घर तेरी राह देख रहा है। मेरे पास तो सब कुछ है, फिर क्यों सड़कों की खाक छान रही है? तू तो मलका है, जा अपना महल संभाल, अपने घर जा, वहाँ तुझे ऐसी खुशी मिलेगी कि तू हैरान रह जाएगी। मैं बड़ी हैरान हुई कि इस घर में तो मेरे शोहर का जनाजा रखा है, वहाँ मुझे ऐसी कौन सी खुशी मिल सकती है। मैं तजस्सुस के मारे घर की तरफ बढ़ गई और सोचा कि वहाँ जाकर देखूँ तो सही कि कौन सी खुशी है, और खुशी ना भी मिली तो एक दफ़ा फिर अपनी सास के पैरों में गिर जाऊँगी। हो सकता है इनको मुझ पर रहम आ जाए और मुझे मेरे शोहर का आखिरी दीदार करने दिया जाए। इतने में मैं घर के दरवाजे पे आ गई। मैंने धड़कते दिल के साथ दरवाज़ा खटखटाया। आगे जो मंजर मुझे देखने को मिला, इसने जैसे मुझसे मेरी सारी कुव्वत गोयाई सलब ली। मैं एकदम सन्नाटों की ज़िद में आ गई। मेरा पूरा जिस्म कँप तारी हो गया। मैं अपनी जगह पर खड़ी साकन हो चुकी थी। मेरे अंदर का मंजर देखकर हैरत से दंग रह गई। मेरा नाम नायला है। मैं कराची के इलाके डिफेंस में रहती हूँ। मेरे साथ मेरे शोहर और सास रहती है। मेरा एक 7 साल का बेटा भी है। मेरी उम्र 32 साल है। ये बात इस वक्त की है जब मैं 21 साल की थी और शहर के महंगे कॉलेज में ज़ेर तालीम थी। मुझे पढ़ाई में कुछ ख़ास दिलचस्पी ना थी, लेकिन वालिद साहब की सख्त तबीयत के बायस मजबूरी में पढ़ रही थी। मेरे वालिद साहब एक मशहूर बिजनेसमैन थे। इनका इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस था, लेकिन इनका रवैया शुरू से ही बहुत सख्त था। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में इन्हें कभी भी मुस्कुराते हुए ना देखा। वो हर वक्त ही गुस्से में रहते थे। ऐसा नहीं था कि इसकी कोई वजह थी, इनकी कुदरती तबीयत ही ऐसी थी। गुस्सा इनकी फितरत में था। मैं इनकी अकलौती औलाद थी, लेकिन फिर भी कभी उन्होंने मुझसे प्यार से बात नहीं की। वो मेरी हर छोटी से छोटी और बड़ी सी बड़ी ज़रूरत का ख्याल रखते, लेकिन मैं इनके गुस्से से सख्त खाइफ थी। मैं और मेरी माँ हमेशा फूंक फूंक कर कदम रखते थे और इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखा जाता कि कोई भी बात इनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ना हो। मेरी माँ भी एक पढ़ी लिखी खातून थी। वो मेरे वालिद की तबीयत के बरखिलाफ़ इंतहाई संजीदा, शफ़क़त और मेहरबान थी। मुझे बाप के रवैये ने मतनफ़र कर दिया था। हद से ज़्यादा सख्ती भी इंसान को बागी बना देती है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था। इस दिन जब मैं कॉलेज से वापस घर आई तो हमारे ड्राइंग रूम में वालिद साहब के बिज़नेस पार्टनर अपनी फैमिली के साथ बैठे हुए थे। वालिद साहब के बिज़नेस पार्टनर अक्सर घर आते रहते थे। मैंने खाना खाया और सो गई। शाम में उठी तो माँ ने बताया कि तुम्हारे बाप ने तुम्हारा रिश्ता अपने बिज़नेस पार्टनर के बेटे के साथ तय कर दिया है। इस जुमे की शाम तुम्हारा निकाह और रुखसती है। मुझे ऐसे लगा जैसे किसी ने मेरे तन बदन में आग लगा दी हो। मैंने एहतजाज करने की कोशिश की।
تو ماں نے کہا خبردار کوئی الٹی سیدھی حرکت نہ کرنا، اپنے باپ کے غصے سے واقف ہو تم اچھی طرح، اسی لیے کوئی ہنگامہ کر کے اپنے اور میرے لیے کوئی مشکل نہ بنانا۔ میں غصے میں تن فن کرتی اپنے کمرے میں چلی گئی اور وہاں سے اپنا فون لے کر فوراً نذیر کو کال کی اور اسے کہا کہ ابا میری زبردستی شادی کر رہے ہیں، تم پلیز کچھ کرو، میں تمہارے علاوہ کسی اور سے شادی نہیں کروں گی۔ نذیر نے مجھے کہا کہ تم فکر نہ کرو، میں جلدی کو انتظام کرتا ہوں۔ میں بہت پریشان تھی، دراصل میں اپنے کلاس فیلو سے محبت کرتی تھی۔ نذیر ایک خوش شکل لڑکا تھا، اس کا تعلق مڈل کلاس گھرانے سے تھا، لیکن میں اس کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی۔ وہ بہت اچھا انسان اور ایک ذہین اسٹوڈنٹ تھا۔ اس کے گھر میں صرف اس کی ماں اور وہ رہتے تھے۔ والد کا انتقال ہو چکا تھا، جبکہ ایک بڑی بہن تھی جس کی شادی ہائی کلاس لوگوں میں ہو چکی تھی۔ نذیر کے والد کا چھوٹا کاروبار تھا جس کو اب نذیر ہی سنبھالتا تھا۔ میں بھی اس کے ساتھ خوش تھی اور ویسے بھی میں نے کبھی پیسے کا غرور نہیں کیا تھا۔ دن گزرتے گئے اور میرے نکاح کا دن آ پہنچا۔ نذیر اور اس کی ماں اگلے دن میرا رشتہ لے کر آئے تھے، جس پر میرے والد نے ان کی بے عزتی کر کے ان کو گھر سے نکال دیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے میرا کالج جانا بھی بند کر دیا اور میرا موبائل بھی لے لیا۔ میں بہت زیادہ الجھن میں تھی کہ اب کیا کروں۔ خیر میرے پارلر جانے کا وقت ہوا۔ اماں نے میری سہیلی کو میرے ساتھ بھیجا اور مجھے سختی سے کہا کہ وقت پر پہنچ جانا۔ ہم ان سے اجازت لے کر باہر نکلی اور گاڑی میں بیٹھ کر ڈرائیور کے ہمراہ پارلر کی سمت جانے لگی۔ میں نے گاڑی میں بیٹھتے ہی اپنی دوست سے فون لیا اور نذیر کو کال کر کے سب کچھ بتا دیا۔ نذیر پہلے تو بہت خفا ہوا کہ تمہارے والد نے اچھا نہیں کیا، انہیں میری ماں کی بے عزتی نہیں کرنی چاہیے تھی، لیکن میں پھر بھی تمہاری خاطر سب کچھ بھلا دیتا ہوں۔ تم مجھے بتاؤ کہ اب کیا کروں۔ میں نے اس سے کہا کہ اب ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے، کورٹ میرج۔ تم مجھ سے پارلر میں آ کر لے جاؤ، ہم آج ہی کورٹ میرج کر لیتے ہیں۔ نذیر نے کہا کیا یہ ٹھیک ہے؟ تمہارے ماں باپ؟ تو میں نے کہا سب ٹھیک ہے، میں ان کی اکلوتی اولاد ہوں، وہ سمجھ جائیں گے مجھے، تھوڑا عرصہ ہی ناراض ہوں گے۔ نذیر نے کہا اچھا میں تمہارے پارلر کے آس پاس ہی ہوں، تم مجھے کال کر دینا۔ میں نے ڈرائیور کو بہانہ کر کے گھر بھیج دیا، اسے کہا کہ میرا میچنگ سیٹ گھر پر ہی رہ گیا، آپ مجھے وہ لا دیں، میں جب تک تیار ہو جاتی ہوں۔ ڈرائیور کے جانے کے بعد میں نے فوراً نذیر کو کال کی اور اسے آنے کا کہا۔ وہ اگلے 15 منٹ میں میرے پاس پہنچ گیا۔ میں نے اپنے دوست کو سب سمجھا دیا تھا۔ اس کے بعد میں نذیر کے ساتھ چلی گئی۔ ہم نے مسجد میں جا کر نکاح کیا اور پھر نذیر کے گھر آ گئے۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میں نے یہ قدم اٹھا کر کتنی سنگین غلطی کی ہے۔ ادھر جیسے ہی میرے ماں باپ کو میرے لاپتہ ہونے کی خبر ملی تو ان پر ساتوں آسمان ایک ساتھ ٹوٹ پڑے۔ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میں ایسا کوئی قدم اٹھاؤں گی۔ ہمارے گھر پر ایک قیامت آ کر گزر گئی۔ میرے والد اسی وقت مجھے جان سے مارنے کے ارادے سے نکلے جب ماں نے ان کے پیر پکڑ لیے اور کہا کہ ایسا نہ کرے، وہ ہماری اکلوتی اولاد ہے، آپ بے شک اسے معاف نہ کریں لیکن اسے قتل بھی نہ کریں پلیز۔ ابا کو اماں کی قسم نے روک لیا تھا۔ مجھے آج نذیر کے گھر آئے 1 ہفتہ ہو چکا تھا، لیکن میرے میکے سے مکمل خاموشی تھی، جس پر مجھے بڑی حیرت ہو رہی تھی، لیکن میں یہ نہ سمجھ سکی کہ طوفان آنے سے پہلے ہر طرف خاموشی ہی ہوتی ہے۔ میں ہر چیز سے بے خبر اپنے سسرال میں پرسکون زندگی گزار رہی تھی۔ میری ساس بہت اچھی تھی، وہ مجھے بالکل اپنی بیٹیوں کی طرح پیار کرتی تھی۔ زندگی پرسکون گزر رہی تھی۔ میں نے پڑھائی چھوڑ دی، میں نے شکر کیا پڑھائی سے جان چھوٹی۔ البتہ نذیر ابھی بھی پڑھ رہا تھا، ساتھ کام بھی کر رہا تھا۔ وہ صبح سویرے دفتر جاتا اور پھر 9 بجے وہاں سے کالج جاتا، کالج سے 12 بجے چھٹی کر کے پھر دفتر چلا جاتا اور وہیں سے 8 بجے لوٹ کر آتا۔ میری ساس کپڑے سلائی کرتی تھی، میں نے گھر میں رہ کر اس سے کپڑے سلائی کرنا سیکھ لیے تھے۔ ان کے گھر کا نظام بہت زیادہ اچھا نہیں تھا، لیکن کم بھی نہیں تھا۔ مجھے تھوڑا سا مسئلہ ہوا لیکن پھر میں ایڈجسٹ ہو گئی۔ اسی طرح ہماری شادی کو 6 مہینے گزر گئے۔ میں نے محسوس کیا کہ اماں کا رویہ میرے ساتھ کچھ عجیب سا ہو گیا۔ وہ بار بار مجھے کہتی کہ اب تمہیں اپنے ماں باپ سے ملنے جانا چاہیے، وہ تمہیں یاد کرتے ہوں گے اور اب تک انہوں نے تمہیں معاف بھی کر دیا ہوگا۔ لیکن میرے اندر اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں اپنے باپ کے غصے کا سامنا کر پاتی۔ ممکن تھا کہ وہ مجھے دیکھتے ہی گولی مار دے۔ میں ہر دفعہ اپنی ساس سے کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر ان کو ٹال دیتی۔ خیر دن گزرتے جا رہے تھے، نذیر کا رویہ بھی ان دنوں تبدیل ہوتا جا رہا تھا۔ میں نے ان سے پوچھنے کا ارادہ کیا لیکن پھر خود ہی سوچا کہ ہو سکتا ہے کام زیادہ ہو، اس وجہ سے پریشان ہو۔ اس دن بھی روز کی معمول کی طرح میرا شوہر ناشتہ کر کے دفتر چلا گیا۔ پیچھے میں نے گھر کے کام نپٹائے۔ اب میرے شوہر کو رات کو ہی آنا تھا۔
دن کے وقت میں نے قورمہ بنایا اور 7 روٹیاں بنائی۔ میں نے اور میری ساس نے کھانا کھایا تو ساس نے مجھے کہا جا تو آرام کر، جو برتن میں دھو دیتی ہوں۔ میں نے کہا نہیں میں دھو لوں گی خود ہی۔ تو اس نے کہا 2 برتن ہیں، کچھ دیر سو جا، پھر تو نے کپڑے بھی سلنے ہیں۔ میں چاروں نچار ان کی بات مان گئی اور کمرے میں آ کر لیٹ گئی۔ ابھی کچھ دیر گزری تھی کہ دروازے پہ دستک ہوئی، ساتھ ہی میرے شوہر کی موٹر سائیکل کی آواز سنائی دی۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ آج وہ جلدی آ گیا۔ میں نے جا کر دروازہ کھولا، اتنے میں میری ساس بھی باہر آ کر تخت پوش پر بیٹھ گئی۔ اس نے میرے شوہر سے جلدی آنے کی وجہ پوچھی تو اس نے کہا آج کالج سے چھٹی تھی اور دفتر میں بھی کچھ خاص کام نہ تھا، اسی لیے جلدی آ گیا۔ میں نے شوہر کو کھانا دیا اور چائے لینے اندر چلی گئی۔ واپس آئی تو میرا شوہر مر چکا تھا۔ میں یہ منظر دیکھ نہ پائی اور بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو صبح ہو گئی تھی۔ میں نے اپنے شوہر کے جنازے کے پاس جانا چاہا تو ساس نے مجھے کہا کہ تم قاتل ہو۔ اس نے مجھے گھر سے باہر نکال دیا۔ میں سڑک پر چلتی جا رہی تھی جب مجھے ایک عورت کی آواز آئی، اسے مدد کی ضرورت تھی۔ میں نے اس کی مدد کی تو اس نے مجھے گھر جانے کا کہا اور کہا کہ تجھے ایسی خوشی ملے گی آج تک کسی عورت کو نہیں ملی۔ میں تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر گھر پہنچی۔ جیسے ہی دروازہ کھولا تو میرے اوسان خطا ہو گئے۔ دروازہ کھولتے ساتھ ہی میرے اوپر پھولوں کی بارش ہونے لگی۔ گلاب کی تازہ پتیاں میرے اوپر مسلسل گر رہی تھی جن سے خوشبو آ رہی تھی۔ میں نے نظر اٹھا کر دیکھا تو میرے شوہر کا جنازہ غائب تھا، ساتھ ہی سارے لوگ بھی غائب تھے۔ گھر کو پھولوں کی مدد سے سجایا گیا تھا۔ میرے پاؤں کے نیچے بھی ڈھیر ساری پتیاں بچھا کر اندر پہنچنے تک کا ایک راستہ بنایا گیا تھا۔ میں بڑی حیران ہوئی کہ یہ سب کیا ہے؟ یہ تو ماتم والا گھر تھا، یہاں تو ماتم ہونا چاہیے، پھر یہ سب کیا ہے؟ میرے شوہر کا جنازہ کہاں گیا؟ میری ساس کہاں گئی ہے؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ میں ان پھولوں کی پتیوں پر سے گزرتے ہوئے اندر کی طرف بڑھی۔ میری ساس کے کمرے سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اندر سے آنے والی آوازیں سن کر مجھے اپنے کانوں پر یقین نہ آیا۔ مجھے اس عورت کی باتیں سچی لگنے لگی تھی۔ اس نے صحیح کہا تھا کہ میں بے آسرا نہیں بلکہ بھولی اور کم عقل ہوں۔ میرے ناک کے نیچے اتنی گھناؤنی سازش رچائی گئی لیکن میں بے خبر رہی۔ کیسے محبت کی آڑ میں میرے ساتھ اتنا گندا کھیل کھیلا گیا؟ مجھے بے تحاشا اپنی کم عقلی پر غصہ آیا۔ میں نے کیسے ایک شخص کو اتنا موقع دے دیا کہ وہ آ کر میری زندگی سے کھیل گیا؟ میری ساس میرے شوہر سے کہہ رہی تھی کہ ساری تیاری ہو گئی ہے، تم جاؤ اور اس سے کہیں سے بھی ڈھونڈ کر لاؤ۔ میرے شوہر نے کہا میں تو اس کی نظر میں مر چکا ہوں، وہ کیسے آئے گی میرے ساتھ؟ تو میری ساس نے کہا کہ وہ بہت بھولی ہے، تم اس کے سامنے کوئی بہانہ کر دینا، کہہ دینا کہ میں بے ہوش ہوا تھا، تم لوگوں نے مردہ سمجھ لیا۔ میں کیا کر سکتا ہوں؟ کچھ بھی کرو، کسی بھی قیمت پر اسے واپس لے کے آؤ۔ تم جانتے ہو نا جس مقصد کے لیے اس سے شادی کی تھی وہ اب جا کر پورا ہوا ہے، اب اسے ایسے نہیں جانے دے سکتے۔ اتنا انتظار کیا ہے میں نے اس دن کا۔ میں کتنا خوش ہوئی تھی جب تو نے مجھے آ کر بتایا کہ تو نے بھی اپنی بہن کی طرح ایک میرا سامی پھنسا لی ہے، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ اس کا کھوسٹ باپ اتنا سخت ہوگا۔ جب تم لوگ بھاگے تھے تب میں نے یہی سمجھا کہ وہ اپنی اکلوتی اولاد کو معاف کر دے گا، لیکن نہیں، اس بڈھے نے سارا پلان چوپٹ کر دیا اور اس کم عقل کو جائیداد سے آگ کر دیا۔ اور دیکھو لیلا کہیں کہ تمہارے ساتھ چمٹ کے بیٹھ گئی۔ میں نے تو تمہاری موت کا ڈرامہ اس لیے رچایا تھا کہ اس پر الزام لگا کر اسے گھر سے باہر کر دوں، کیونکہ اس کے باپ سے تو ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں ملتی تھی۔ ہم کب تک اسے مفت میں بٹھا کر روٹیاں کھلاتے رہتے؟ اسی لیے کل میں نے جان بوجھ کر تیری کھانے میں بے ہوشی کی دوا ملائی اور سنو سپرے سے جھاگ بھی لگا دی، اور خون کا کیا، بس یہ ذرا سا کٹ لگا اور تیرے ناک اور منہ خون سے بھر گئے۔ میں حیرت سے بت بنی ان کی باتیں سن رہی تھی اور ابھی اتنے انکشافات باقی تھے۔ اگلی بات سن کر مجھے یوں لگا جیسے قیامت آب آئی ہے۔ پہلے تو بس چھوٹے موٹے جھٹکے تھے، مگر میری ساس کی اگلی بات نے میرے جسم سے جان نکال دی۔ میں بے دم ہو کر فرش پر گری۔ میرے شوہر اور ساس نے جب کچھ گرنے کی آواز سن کر دروازے کی طرف دیکھا تو یک لخت ان کے چہرے پر خوف کے سائے لہرائے۔ میرے شوہر نے مجھے اٹھا کر بستر پر ڈالا۔ مجھے ہوش آیا تو میرا شوہر کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہا تھا۔ میں فوراً اٹھی اور کہا کہ مجھے اپنے باپ کے گھر جانا ہے۔ میں اس کی کوئی بات سنے بغیر باہر کی طرف بڑھ گئی۔ میں اپنے باپ کے گھر پہنچی تو سوگواریت ہی سوگواریت تھی۔ میرے والد ایک ہفتہ پہلے ہی گزر گئے تھے اور مرنے سے پہلے تمام جائیداد میرے نام کر گئے تھے۔ میری ماں مجھے دیکھتے ہی گلے لگ کر رونے لگی۔ یہی حال میرا بھی تھا۔ دراصل نذیر نے مجھ سے دولت کی لالچ میں شادی کی تھی۔ پہلے تو سب ٹھیک رہا، لیکن جب انہیں پتہ چلا کہ میرے باپ نے مجھے آگ کر دیا ہے تو ان کا دل میری طرف سے کھٹا ہو گیا۔ دونوں وہاں بیٹھے مجھے نکالنے کی وجہ ڈھونڈ رہے تھے۔
جب انہیں کوئی وجہ نہ ملی تو اپنے مرنے کا ڈرامہ رچایا اور مجھے گھر سے باہر کر دیا۔ پیچھے کسی کے منہ سے خبر سنی کہ میرے والد وفات پا گئے اور اپنی تمام جائیداد کا مالک اپنی اکلوتی اولاد کو بنا گئے، تو خبر سنتے ہی میرا شور اٹھ بیٹھا۔ محلے والے کچھ ڈر گئے، کچھ وجہ جاننے کی کوشش کی تو اس نے ایسے ظاہر کیا جیسے اسے یاد نہیں۔ سب نے یہی سمجھا کہ ہماری غلطی ہے، ہم نے بے ہوشی کی موت سمجھ لیا۔ ایک ایک کر کے سارے لوگ وہاں سے چلے گئے۔ میری ساس اور میرا شوہر اب مجھے واپس لانا چاہتے تھے تاکہ میری دولت اپنے نام کروا سکے، لیکن میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ کبھی بھی انہیں معاف نہیں کروں گی۔ شام کو میرا شوہر اور میری ساس میرے گھر آئے اور مجھ سے بے تحاشا معافیاں مانگی، لیکن مجھے ان پر کسی قسم کا اثر نہیں ہوا۔ وہ مایوس لوٹ کر گئے تھے۔ اسی رات میرے شوہر کی بہن کو طلاق ہو گئی، جس پر اس نے خودکشی کر کے اپنی جان لے لی۔ یہ صدمہ میرے شوہر اور ساس کی زندگی بدل گیا۔ انہیں عقل آ گئی تھی۔ میری ساس بیٹی کا صدمہ برداشت نہ کر سکی اور انہیں فالج کا اٹیک ہوا، جس کے بعد وہ مکمل بستر پر آ گئی تھی۔ نذیر کی حالت بھی بہت خراب تھی۔ اس کی حالت دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو روتا تھا، چاہے اس نے جو بھی کیا ہو، لیکن وہ میری محبت تھا۔ اس محبت کے صدقے میں نے اسے معاف کر دیا۔ وہ دونوں اب بہت بدل چکے ہیں۔ ان کی زندگی سے دولت کی ہوس ختم ہو چکی ہے۔ 5 سال بعد اللہ نے مجھے ایک بہت خوبصورت بیٹے سے نوازا۔ اب میں مطمئن زندگی گزار رہی ہوں۔ دولت کی لالچ انسان کو اندھا کر دیتی ہے۔ وہ سنبھل تو جاتا ہے، مگر ٹھوکر لگنے پر